السلام علیکم ناظرین, اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرا جو ٹرپ تھا کچیلی ویلی کا پارٹ 3 میں نے ابھی ریلیز کر لیا, تو اس ٹائم ہم تقریباً کچیلی پہنچنے والے ہیں اور شیرو فائنلی ہم تقریباً 95% پہنچ چکے ہیں, اور تھوڑے جا کے آ کے میں آپ کو دکھاؤں گا آپ کو ہمارے کیمپنگ اور مین جگہ. ہمارے ساتھ پر ہمارا ڈوگی بھی ہے, ٹونی بھی ہمارے ساتھ ہے, بہت مشقت کر رہا ہے ہمارے ساتھ آتے ہوئے, اور بہت ہی خوبصورت پھول اور بیوٹیفل نظارے ہمیں دیکھنے کو ملے. تو فائنلی ناظرین ہم اپنے ڈیسٹینیشن پر پہنچ گئے ہیں, ابھی ہم یہاں پر کیمپنگ کریں گے, ٹینٹس لگائیں گے, اس کے بعد ہم کل یہاں سے نکلیں گے. سو لیٹس سی فردر. میرے پاس جو سیلفی اسٹک تھا وہ میں نے لے کے آیا تھا, تو میں نے جو اسٹینڈ ویڈیو نکالنے والا جو اسٹینڈ ہے اس پہ میں نے تھوڑا کوریج کی ہے. تو یہ تقریباً ہم یہاں پر 3 بجے ہوئے, 3:30-4 بجے ہیں, تو اس ٹائم کی یہ کوریج کر رہا ہوں. تو اس دوران بہت زبردست دھوپ پڑ رہی تھی اور ہر جگہ شائننگ نظر آ رہا تھا, تو میں نے سوچ لیا کہ آئی ول میک اے ویڈیو رائٹ ناؤ. سو چاروں طرف کا جو موسم تھا, مطلب جب شاید دھوپ پڑ رہی تھی گلیشیئر کے اوپر, تو جو پیچھے جو میرے جو گلیشیئر آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت چمکتا تھا, تو میں نے سوچا کہ میں ابھی اس ٹائم کی کوریج کر لوں. سو مطلب ناظرین اس جگہ پہ آ کے بندہ بھول جاتا ہے کہ وہ مطلب جو اس کے ڈیلی روٹین کے لائف میں جتنے بھی پرابلمس ہیں, جتنے بھی وہ ڈیفیکلٹیز ہیں, ہی فورگیٹ. میرے بیک سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچیلی گلیشیئر. زیادہ تر لوگ ڈسٹرکٹ نگر شینبر میں کپا سائٹ وزٹ کرنے جاتے ہیں. بے شک کپا اپنی جگہ میں خوبصورت علاقہ ہے, لیکن کچیلی ویلی اس کی بھی اپنی ایک الگ سی آئیڈینٹی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت گلیشیئر میرے پیچھے ہے اور کتنا پریزنٹ ویدر ہے. اس کے بعد دس سائڈ پہ یہ جو پہاڑ ہے, اس کے بیک سائڈ پہ نلتر ویلی ہے, اور اس کے اس سائڈ پہ آگے کی طرف جو پہاڑ نظر آئے گا پھٹس بری, اور پھٹس بری سے آگے گپا ویلی ہے. سو یو کین سی اے بیوٹیفل اینڈ پلیزنٹ ویدر فیلڈ آف گپا ویلی. اور یہاں پر ہم آپ کو اپنا چھوٹا سا اسٹنٹ بھی دکھائیں. اور ہم ابھی رات کے لیے کھانا بنانا چاہ رہے ہیں, اور اس ٹائم حسنین عباس لاور ہے جو کھانا بنائیں گے, جس کا ایکسپیرینس تو پہلے کچھ اچھا نہیں رہا, اس نے ہمارا واٹ لگایا, تو ابھی اس نے شام کے لیے کھانا تو بڑا اچھا بنایا ہے. سو وی آر گوئنگ ٹو میک میل فار ٹو نائٹ. کڑھائی کڑھائی گڑھائی کوئی نام ہوگا نا بننے دے دی.
वाओ गो नहीं नहीं मैंने वीडियो निकाली यार तुम चलिए और इसी के साथ हमारा कुकिंग वो दे दो यार वो दे दे मुझे उसके अंदर मसाला है यार ऑलमोस्ट रेडी है गिव इट टू मी मैं इसे नहीं गिराऊंगा ना आप मुझे तो दो सही ले बैग जमा चुमाना देखो हमारा खाना इस टाइम ऑलमोस्ट रेडी होने के बाद और हम अभी खा रहे हैं वीडियो में भी ले सकते हैं।